अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और जो कल का इशू था उसको आज हम कंटिन्यू करेंगे। और आपको मालूम है कि वो क्या था, वो इमरान खान साहब के बारे में जो खबर दी गई थी, उसके ऊपर हमने कल भी तज्ज़िया किया था और आपको बताया था कि क्या सूरत हाल है, और उसी को आज ज़रा कंटिन्यू करेंगे। साथ ही जो जीएचक्यू का इंसिडेंट हुआ है, उसको भी ज़रा ज़ेर बहस लाएंगे, क्योंकि उसके ऊपर काफ़ी हल्ला बलू मचा हुआ है और ख़ास तौर पे जो हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो उसको टेकअप कर रहा है। उधर अलीमा खान साहबा जो हैं, उन्होंने भी थोड़ा-सा नाराज़गी का इज़हार किया है और उन्होंने जिन लोगों ने ये खबरें फैलाई हैं उनको टाउट कहा है। वो भी ज़रा ज़ेर बहस लाने की कोशिश करेंगे और साथ ये भी देखेंगे कि जो मक्का एग्रीमेंट है, उसमें इजिप्ट को क्यों नहीं शामिल किया गया? क्योंकि पहले तो सुना था कि इजिप्ट भी इसमें शामिल होगा। तो उसकी भी वजह सामने आ गई है, उसकी भी ज़रा बात करेंगे। कुछ इंटरनेशनल इश्यूज़ भी होंगे, उनको भी ज़रा बहस लाने की कोशिश करेंगे और तमाम अमूर पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर राइटर जनाब साद हफ़ीज़ साहब, उनसे बात करेंगे। साद भाई, अस्सलाम वालेकुम जी। जी, वालेकुम सलाम के सामने से। बहुत शुक्रिया साद भाई। पहले ज़रा जीएचक्यू की वाली बात कर लेते हैं। ये जो जीएचक्यू वाला मामला हुआ है, आज हमने देखा कि पूरा मीडिया जो है वो इसी पे भरा हुआ था और सुना है कि एक शख्स ने वहाँ पे जाके कोई बकौल खबरों के वहाँ पे अटैक किया और उसको फिर न्यूट्रलाइज़ किया गया। और इन द मीन टाइम कुछ लोग कह रहे हैं कि जी फोर्सेस के लोग भी जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं, अगरचे हमने उनकी कोई तस्वीर वगैरह मैंने तो नहीं देखी कम से कम। बाकी जो है सिलसिला उसको फ़ौरन फिर उसको पीटीआई के साथ जोड़ा गया और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वगैरह हो गई, तारड़ वगैरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई, दूसरे लोगों की भी सारा सिलसिला आ गया। ये जो सूरत हाल है, इसको आप किस तरह देख रहे हैं और इसको पीटीआई के साथ जोड़ना क्या मुनासिब बात है, या इसमें कुछ आप समझते हैं कि वाक़तन कोई पीटीआई की कोई साजिश है या खुदा न खास्ता पाकिस्तान को कमज़ोर करने की कोई साजिश है? कोई ऐसी बात नहीं है मेरे ख्याल में कसाना साहब। ये जो टैक्टिक है ये गवर्नमेंट्स यूज़ करती आई हैं, बहुत पुरानी है। मैं 1 सेकंड लूँगा बस कि जी, जर्मनी की पार्लियामेंट को एक कम्युनिस्ट ने जलाया था। वो एक हाँ, आपको याद होगा कि वो बिल्कुल उससे कम्युनिस्ट पार्टी को ख़त्म कर दिया था एडोल्फ हिटलर ने। और वो सारी जो एडोल्फ हिटलर की साजिश थी ये कि ब्लेम करना ऐसी चीज़ को, इतनी बड़ी चीज़ को ऑन अ कम्युनिस्ट। ये तो दूसरी बात है। लेकिन मैं पॉइंट ये कह रहा हूँ, गवर्नमेंट्स इसको यूज़ करती हैं और ये कोई नई चीज़ नहीं है। ये बेचारा पता नहीं किस तरह ही फंस गया इन चीज़ों में। लेकिन मेरे ख्याल में पीटीआई का इसमें कोई हाथ नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है, कोई सेंस ही नहीं बनता। भाई पीटीआई मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी है, पाकिस्तान की लार्जेस्ट पार्टी है। वो हाँ, एक आदमी को प्रमोट करेगी कि वो जीएचक्यू पर का हमला करे, तो हमला करें, हाँ। सेंस ही नहीं बनता है और इन हालात में और इन हालात में, एब्सोल्युटली इन हालात हाँ, में जो कि हाँ, उनके फाउंडर के बारे में ऐसी ऐसी खबरें फैला रहे हैं ये लोग, हाँ, हाँ। तो आई डोंट सी एनी क्रीडेंस इन दिस स्टोरी। अच्छा, लेकिन आपने फरमाया कि हिटलर की आपने मिसाल दी कि किस तरीके से उन्होंने एक जो अटैक हुआ था उसको रूस बना के उन्होंने पूरी पार्टी को तबाह बर्बाद कर दिया। जी, अब ये तो बहुत पुरानी बातें हो चुकी हुई हैं, ये अब स्क्रिप्ट थोड़ा-सा नया नहीं आना चाहिए? क्योंकि हम देखते हैं कि देखें, अब एक बंदा गया है वहाँ पे, खुदा ना खास्ता अगर वो अटैक करने गया है, जी, तो उसके पास पीटीआई का झंडा भी वो साथ लेके गया है, ठीक बाकी है। वो सारी चीज़ें भी साथ लेके गया है। वो इनको शायद बता के गया है कि मैं जा रहा हूँ वहाँ पे जाके अटैक करने के लिए, ताकि वो तैयार हो जाएँ। ये सब की बजाय और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय अगर वो सिर्फ़ एक सीसीटीवी फुटेज जो है वो जारी कर देते कि जी देखें, ये एक बंदा आया है, ये इस तरह इसने अटैक किया है और उसको हमने इस तरह न्यूट्रलाइज़ कर दिया है। अगर ये कर लेते तो ये सब चीज़ों से बेहतर होता। एक वो कहते हैं ना कि जो आई विटनेस अकाउंट टाइप का जो चीज़ है, जो आप वीडियो में देख लेते हैं, तो फिर आप यकीन भी कर लेते हैं। इसी तरह हमने देखा था कि जो 9 मई का वाक़या हुआ था, उसकी भी हमने कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं देखी। जीएचक्यू जो है सपोज़िडली मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट एक जगह है, वहाँ पे एक शख्स पहुँच जाता है, अटैक करता है, आपके लोगों को ज़ख्मी कर देता है और उसकी कोई सीसीटीवी फुटेज मैंने तो नहीं देखी, आपने देखी है तो मुझे बताएँ। लेकिन क्या ही बेहतर होता कि ये सारी चीज़ें बजाय प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाने से बजाय इसके कि हम ये कहें कि उसके पास झंडा निकल आया, और अगर मैं दूसरा सिनेरियो ड्रॉ करता हूँ कि अगर उसके पास झंडा भी निकल आया, तो पीटीआई के तो करोड़ों वर्कर्स हैं, उनमें से अगर एक बंदा कोई क्रिमिनल एक्टिविटी करता है, तो उसमें पार्टी का क्या कसूर है? पार्टी को ये कह देना कि ये टेररिस्ट हैं या ये पाकिस्तान के खिलाफ हैं, ये कहाँ तक दुरुस्त है जी? नहीं, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, लेकिन मैं यही तो कह रहा हूँ आपसे कि डाउटफुल स्टोरी है। इस वजह से सीसीटीवी कैमरे यूज़ नहीं हो सकते इसमें कसाना साहब, क्योंकि हम्म, अगर वो यूज़ होते तो ये गवर्नमेंट की स्टोरी बिल्कुल वुड बी ब्लोन आउट ऑफ द वाटर। कोई इसमें कोई हाँ, सेंस ही नहीं बनता।
تو میرا یہ خیال ہے کہ ڈاؤٹ فل رکھ کے امیڈیٹلی آپ کے انفارمیشن منسٹر صاحب جمپ ان کر گئے اور بلیم کر دیا. وہ پاکستان کی تو عادت ہے نا کہ آپ انویسٹیگیشن تو کوئی ہونے والی نہیں ہے, ڈیپ انویسٹیگیشن جس میں سی سی ٹی وی کیمرے اینڈ سو آن سو فورتھ وہ یوز نہیں ہوں گے, دس اسٹوری ول ڈائی. لیکن وہ ڈیمیج کرنے کی جو کوشش کی گئی کہ پی ٹی آئی از اے ٹیررسٹ پارٹی, وہ تھوڑے دن تو لاسٹ کرے گی نا. اس میں میرا خیال ہے کہ سعد بھائی جو ٹائمنگ ہے نا وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ 27 سپٹمبر کی ڈیٹ آ چکی بھی ہے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو پورے کے پورا جو ایکسرسائز ہونے والی ہے اس کو ڈاؤٹ فل بنانے کے لیے, کنٹروورشل بنانے کے لیے, اور اس کو تھواٹ کرنے کے لیے یہ سارا جو سلسلہ ہے وہ سامنے لایا گیا ہو, اور اس میں میڈیا بھی استعمال ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارا جو مین اسٹریم میڈیا ہے, مجھے چونکہ پتہ نہیں یہ کوئی آنر کی بات ہے کہ نہیں, میں چونکہ پرائیویٹ میڈیا میں بھی کام کر چکا ہوں, پرائیویٹ چینلز میں بھی اور پی ٹی وی کو بھی, تو آئی نو ہاؤ دے ورک. تو مجھے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اب کیا سلسلہ ہے اور کس طریقے سے, اور ان کی ٹون سے پتہ چل جاتا ہے. ایون جب کوئی پریس کانفرنس کرتا ہے تو ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ کس ٹون میں اور کس بیک گراؤنڈ سے بات کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اب پرانی ہو چکی ہیں. میرا خیال ہے کہ اب تھوڑا سا اے آئی کا دور ہے, نئی ٹیکنالوجیز آ گئی ہوئی ہیں. میرا خیال ہے کہ اسکرپٹ بھی تھوڑا سا چینج ہونا چاہیے. نہیں, اسکرپٹ چینج ہونا چاہیے اور یہ کریں گے بھی, بعد میں آپ دیکھیں گے. لیکن پوائنٹ تو یہ ہے نا کہ کچھ لوگ بلیو کریں گے, موسٹ پیپل ول ناٹ بلیو. تو وہ تو ان کا جو پرپس تھا وہ تو وہ ہو گیا نا, اکمپلش ہو گیا کہ بھائی ایک اسٹوری انہوں نے کریٹ کر دی. کتنے آپ تو میڈیا میں رہ گئے نا, کتنے دن یہ لاسٹ کرے گی اسٹوری وہ ہم کو پتا ہے, کچھ زیادہ نہیں کرے گی. لیکن جو امیڈیٹ ریئیکشن تو یہ ہوتا ہے نا کہ بھائی سڈنلی کہ بھائی یہ ٹیررسٹ پارٹی ہے, ٹیررسٹ پارٹی ہے. ہاں یہ تو ہے, یہ بات صحیح ہے. اچھا آپ ذرا تھوڑا سا آ جاتے ہیں, جو کل سٹوری جو تھی بریک کی گئی وجاہت سعید کی طرف سے, وہ انہوں نے جو بات کی, ہم نے کل بھی اس پہ پروگرام کیا تھا, آج بھی میں سوچ رہا ہوں کہ آپ کی بھی اوپینین اس پہ لوں. یہ جو صورتحال بنی ساری کی ساری, میں نے اس میں کل بھی بتایا تھا کہ ہم نے اسے ایک دن پہلے پروگرام کیا تھا, بلکہ میں نے کل جو اس کا تھمبنیل تھا وہ بھی دکھایا تھا, کیونکہ اس میں بریگیڈیئر صاحب جو کہ آپ کو پتا ہے کہ فرسٹ پی ایم میں لانگ کورس کے ساتھ ان کا تعلق ہے, ویٹرنز آف پاکستان کے وہ نائب سربراہ ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے تھے, انہوں نے تو خیر یوز کیا تھا ورڈ قتل کا, لیکن میں چونکہ بہت محتاط ہوتا ہوں ان چیزوں کے بارے میں, تو میں نے اس کو یہ نہیں کہا کہ قتل کا لفظ انہوں نے یوز کیا. میں نے کہا کہ اگر کچھ ہوا تو ان کا یہ خیال تھا کہ یہ بہت بڑا ہیونز ول فال اور عذاب عظیم بن جائے گا. تو یہ چیزیں چل رہی تھیں, اور ہم لوگ جو کہ ظاہر ہے مین اسٹریم میں ہم کام کر چکے ہیں, تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یار ایک ورڈ یوز کرنا کتنا مشکل کام ہوتا ہے قتل کا, اور اسپیشلی ان کی فیملی کے لیے یہ کتنا بھاری لفظ ہوگا. لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ وجاہت سعید نے جسٹ آن دا بیسس آف ہز کمیونیکیشن ود 3 پیپل ان دا جی ایچ کیو, اب وہ پتہ نہیں کون تھے, ان سے بات کرنے کی بنیاد پہ انہوں نے یہ بات کہہ دی کہ جی ہی از نو مور. اچھا اللہ نہ کرے, میں پھر کہتا ہوں خدا نہ خواستہ. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں نے کل بھی یہ بات کی تھی کہ جب بھی ہمیں یہ پڑھایا جاتا تھا, ہمیں سکھایا جاتا تھا جرنلزم میں اور مین اسٹریم جرنلزم میں, مجھے چونکہ اردو اور انگلش دونوں میڈیم میں کام کر چکا ہوں, الیکٹرانک اور پرنٹ میں کام کر چکا ہوں, تو ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ جب سٹوری آپ پاس چل کے آتی ہے نا, کوئی لے کے آتا ہے آپ کے پاس کوئی نیوز, کوئی خبر, کوئی اس طرح کی چیز, تو پھر آپ کو اس کو ویریفائی کرنا پڑتا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایجنڈا شامل ہوگا, کیونکہ اگر ایجنڈا نہیں ہے تو وہ خود نہیں چل کے آتی, پھر آپ کو جا کے اس کو ڈگ آؤٹ کرنا پڑتا ہے, آپ کو ڈھونڈنی پڑتی ہے, آپ کو سٹوریز کے اوپر کام کرنا پڑتا ہے, بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. تو ان دس کیس یہ سٹوری چل کے ان کے پاس آئی ہے, 3 لوگوں نے اس کو بتایا ہے, اگر بتایا ہے تو یہ کتنی کریڈیبل ہو سکتی تھی جو آپ نے کل دیکھی, اور اس کا جو ورڈز انہوں نے یوز کیے وہ سب کچھ وہ کیسا تھا, آپ کی کیا اوپینین ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے ایسے ہی ایک افواہ تھی یا آپ کو ایسے جیسے وہ جی ایچ کیو میں بیٹھے ہوئے ہیں, پہلے تو بیٹھتے تھے وہ, آج کل نہیں بیٹھتے, لیکن ان کے سورسز ہوں گے, لیکن ان کے سورسز نے بھی کوئی سٹوری تو کنفرم نہیں کی. انہوں نے کہا کہ سننے میں یہ آیا, بیکاز انہوں نے نہیں دیکھا, ان 3 آفیسرز نے دیکھا نہیں. یعنی تو بڑی لمبی بات کو انہوں نے بڑھایا چڑھایا. لوگ, میں تو ان کی فیملی کے لیے زیادہ کنسرن تھا. مجھے خود جی ہاں, تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بھئی اس کا فائدہ کیا تھا اس طرح کی سٹوری کا. ٹھیک ہے آپ کو ویوز مل گئے, آپ نے ایک طرح کی کیمپین چلائی, 1 دن 2 دن آپ نے فالو اپ بھی اس کے اوپر کیا, ٹرائی ٹو کور اپ. جب اتنی اس کی کیوس ہوا اس کے بعد, تو آپ کہنے لگے کہ بھئی یہ ہے اور وہ ہے, بٹ اس میں اسٹوری میں کچھ جان نہیں تھی. میں یہ کہہ رہا ہوں ان کی موٹیویشن کیا تھی
وہ میں ڈسکس نہیں کر سکتا, مجھے جانتا ہی نہیں ان کو, آئی ڈونٹ نو ہم. لیکن the point of the matter is کہ دیکھیں 8 مہینے سے سولیٹری کنفائنمنٹ میں ہیں عمران خان, جو کہ موسٹ پاپولر لیڈر ہے پاکستان کے. وہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, تو اس کے اوپر ذرا سی بھی اسٹوری آئے گی اس طرح کی تو دیٹ ول جسٹ انفلیم دا سچویشن مور اینڈ مور. کس کا ہاں, اور اس پر ہم نے ریئیکشن بھی دیکھ لیا, جو فیملی کا ریئیکشن آیا ہے آج, آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے کہہ دیا کہ جی یہ کیا ہے, اور یہ اس طریقے سے ہم کسی بات پہ یقین نہیں کریں گے, اور رائٹلی سو. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جن لوگوں نے اس طرح کی خبریں لگائی ہیں وہ ٹاؤٹ ہیں. ویسے تو خیر میں تھوڑا سا اس کے اوپر میری ریزرویشنز ہیں کہ ہر ایک کو ٹاؤٹ نہیں کہہ دینا چاہیے, اور خاص طور پہ اس معاملے میں جو ہم نے سٹوریز سنی ہے اس میں اکثریت ان لوگوں کی, ان جرنلسٹوں کی تھی جو کہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں, پی ٹی آئی کی کاز کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اس طرح اگر آؤٹ رائٹلی کسی کو یہ کہہ دیں کہ یہ سب ٹاؤٹس ہیں, تو چونکہ اب وہ ظاہر ہے سیاسی خاتون تو نہیں ہے علیمہ خان صاحبہ, لیکن پھر بھی چوائس آف ورڈز کوڈ ہیو بین بیٹر. لیکن ایموشنز کے اندر تو ایسی چیزیں آ جاتی ہیں نا کہ جب ان کو ہاں جیسے میں نے یہ کہا کہ اگر بھائی کے بارے میں اگر بات آ رہی ہے کہ جی ان کو مار دیا گیا, تو یہ تو انسان کا تو بندہ کا تباہی ہو جاتی ہے نا. جی بالکل ہو جاتا ہے. اور آئی تھنک شی واز ٹیکن ابیک آلسو. انہوں نے ایسی چیز, یہ ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ ایسی چیز ہونے والی ہے, بالکل نہیں ہے, تو نیچرل ریئیکشن. اینی وے, تو اس کے بعد اب اس کی جو ڈیمیج کنٹرول ہو رہی ہے, سب کچھ ہو رہا ہے. مین چیز تو یہ ہے نا جی کہ عمران خان کو ہاسپٹل لے جانا چاہیے, ان کی ہیلتھ کا چیک اپ ہونا چاہیے, ان کو جیل سے رہا کر دینا چاہیے. بہت دن ہو گئے. میں نے جیسے لاسٹ پروگرام میں بھی کہا تھا کہ بھائی نارملی پاکستان میں اتنا لمبا پیریڈ نہیں ہوتا. پتہ نہیں ان کے پلانز کیا ہیں عمران خان کے لیے, لیکن انہیں پتہ ہے کہ اگر عمران خان کو کچھ ہو گیا تو پھر کیا ری ایکشن ہوگا, بہت ہی سیریس ری ایکشن ہوگا. میں آپ کو یہ ذرا دکھاتا ہوں, یہ عظمیٰ خان صاحبہ جو ہیں, ان کی جو بہن ہے, وہ کچھ کہہ رہی ہیں. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پلان کیا ہو سکتا ہے. یہ بھی مجھے تھوڑا سا اس پہ ذرا بات کر لیتے ہیں, یہ ذرا دیکھتے ہیں. میڈیکل کے بارے میں جب تک ڈاکٹر, ایک کریڈیبل ڈاکٹر اور فیملی ممبر جب تک ڈائریکٹ ہمیں نہ کہا جائے. ایک تو پہلے بھی خبر نکلی تھی جی ہارٹ, ان کو ہارٹ پرابلم ہو گیا, ہارٹ اٹیک کافی مہینہ پہلے. نہیں 2-3 سال پہلے. نہیں پچھلے سال ہارٹ کا پرابلم ہو گیا, یہ کچھ نہیں تھا, یہ بھی انہوں نے نکال دی تھی. تب بھی ہم نے ان کو کہا تھا مت ایسی بات. یہ ہمارا یہ سب غیر مصدق ہے, جب کوئی کنسرن ڈاکٹر نہ دیکھے, پروفیشنل اور جو کنسرن جس سے فرسٹ ہینڈ دیکھا ہو. ہمارا یہ ایس او پی ہے ہمارے بھائی کا, ہمارا ہم خاموش رہتے ہیں, سنی سے بات کرتے ہیں. اب یہ جو صورتحال ہے وہ کہہ رہی ہیں کہ جب تک کہ کوئی مصدقہ طور پر کوئی آدمی دیکھ نہ لے اور ڈاکٹر ہو, تو اس وقت کسی بات کے اوپر بھی ہم یقین نہیں کر سکتے. اور میرا خیال ہے کہ یہ بات درست ہے, کیونکہ یہ ایسی چیز ہے جس کے اوپر جتنی بھی بات کی جائے وہ کم ہے. لیکن دوسری بات آپ نے کہی کہ یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں میں جو مجھے ڈر ہے, جو خوف ہے, وہ یہ ہے کہ یہ ایک قسم کا ایک اور 9 مئی جو ہے وہ ہو سکتا ہے. اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دیکھیے ایک اتنا لوگوں کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ سب کچھ ختم ہو چکی ہوئی ہیں, ادھر سے آپ ملاقات نہیں ہونے دے رہے ہیں ڈسپائٹ آل دیئر ریکویسٹ. آج انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم کچھ بھی بات آ کے باہر نہیں کریں گے, اس کے باوجود آپ نہیں ان کو ملنے دے رہے ہیں. آپ نے ان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا پوری کی پوری پارٹی کو. ادھر سے آپ نے جی ایچ کیو والا بھی آپ واقعہ اس کو جوڑ دیں ساتھ. مجھے لگتا ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ کچھ اس طرح کی چیز پلان ہو رہی ہے کہ لوگوں کو اس طرح اتنا تنگ کر دیا جائے, اتنا ان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے کہ وہ ریئیکٹ کریں, اور پھر ہم کہیں گے کہ دیکھیں یہ تو ہیں ہی ایسے, اور یہ تو ہیں ہی پاکستان کے خلاف, اور یہ ٹیررسٹ ہیں. جیسے وہ آپ کو پتہ ہے اخوان المسلمون کے ساتھ جو حسن البنا کی جو موومنٹ تھی شروع سے فرام دا رائٹ گو, وہ انہوں نے اس کو تباہ و برباد کر دیا, پھر کرش کر دیا. پھر مورسی کا واقعہ, پھر سارا وہ دیکھا ایک دن میں ہزاروں لوگ جو مارے جاتے تھے. تو یہ خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, میرے منہ میں خاک, کہ ہم شاید اسی طرف بڑھ رہے ہیں. کیا سچویشن ایسی ڈیولپ ہو سکتی ہے, سیناریو ایسا ڈیولپ ہو سکتا ہے اگر آپ پوری ایک پارٹی کو, اتنی لارج پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگا دیں, اور پھر یہ ایسے واقعات ہوتے رہیں جس میں ایک پیٹرن آئے گا. آپ تو پیٹرن کی بات کر رہے ہیں نا جی, تو پیٹرن ایسے بن سکتا ہے. لیکن وائی ٹوڈے, میرا تو پوائنٹ یہ ہے نا, کیونکہ ابھی آپ مکہ کا ایگریمنٹ سائن کر کے واپس آئے ہیں, آپ نے وائلڈ سیلیبریشنز کی ہیں, اس کے بعد آپ نے یہ نہیں بتایا کہ وہ ایگریمنٹ کیا ہے, اس کی ڈیٹیلز کیا ہے. اینی وے وہ بات الگ ہوگی. پوائنٹ یہ ہے کہ ان کا یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایسی اپرچونٹی ہے, یہ وقت ایسا ہے کہ عمران خان کے خلاف اور پی ٹی آئی کے خلاف موو کریں بگ ٹائم. یہ ایشو جو ہے نا
مجھے ابھی تک ٹائمنگ کا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے ان چیزوں کے اندر. اگر پی ٹی آئی کو انہوں نے آلریڈی دبایا ہوا ہے, ان کے لیڈرز کو بالکل دبایا ہوا ہے, عمران خان کے بغیر پی ٹی آئی لیڈر لیس ہے, تو وائی موو اگینسٹ عمران خان؟ ہاں لیکن اس میں ایک چیز ہے نا, جو سوشیولوجی میں بتایا جاتا ہے کہ 2 طریقے ہوتے ہیں لوگوں کو کنٹرول کرنے کے ساتھ بھائی. ایک چیز ہوتا ہے کہ ان کو فرائٹن کر دیا جائے, ان کو ڈرا دیا جائے, اور دوسرا یہ ہے کہ ان کو ڈی مورلائز کر دیا جائے. ہمارے یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سوشیولوجی میں بتایا جاتا ہے کہ جو ایجوکیٹڈ کلاس ہوتی ہے, جو ایجوکیٹڈ نیشن ہوتی ہے, جو ہیلدی, مینٹلی ہیلدی, فزیکلی ہیلدی جو لوگ ہوتے ہیں اور کانفیڈنٹ لوگ جو ہوتے ہیں, دے آر ویری ہارڈ ٹو گورن. تو یہ جو ہمارے جیسے ممالک ہوتے ہیں اس میں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ لوگوں کو نہ ایجوکیٹ کیا جائے, نہ ان کو ہیلدی بننے دیا جائے, نہ ان کو کانفیڈنٹ بننے دیا جائے, اور ان کو ساتھ ساتھ فرائٹن اور ڈی مورلائز بھی کیا جائے. دس از ایگزیکٹلی واٹس گوئنگ آن ان پاکستان. سائملٹینیسلی فرائٹن بھی کیا جا رہا ہے, ڈی مورلائز بھی کیا جا رہا ہے. اور اسی میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو صورتحال اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں, یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ ساری کی ساری خوفزدہ ہے. لوگ پاکستان سے بھاگ رہے ہیں, لوگ پاکستان کے اوپر اپنا جو کانفیڈنس ہے وہ ختم کر چکے ہوئے ہیں. لوگ کہتے ہیں جی کہ پاکستان ہیز نو فیوچر, خدا نہ خواستہ, لیکن ان کی اپنی مشکلات ہیں. وہ کہتے ہیں ہاں ہم تو اس پہ بلیو نہیں اب کرتے. یہ یہاں تک لیول آ گیا ہے. جی ہاں بالکل ہے یہ. اور سچویشن جب ایسے ڈیولپ ہو جاتی ہے, آپ نے دیکھا کہ بھائی اب تو 3 سال ہو گئے ہیں جیل میں عمران خان کی, آپ نے نئی رجیم کو انسٹال کیا تھا, اب 4 سال ہو گئے ہیں آلموسٹ. تو مشکل تو یہ ہے نا کہ یہ انہیں پتا ہے کہ اس رجیم کے کوئی وہ نہیں ہے, اسٹرینتھ نہیں ہے, اس کی کوئی گراؤنڈ اسٹرینتھ نہیں ہے, پاپولر سپورٹ نہیں ہے. تو یہ ایسی چیزیں ان کو کرنی پڑتی ہیں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ بھائی اگر ذرا سا بھی کوئی انسیڈنٹ ہوا, کوئی بڑھ گیا, کچھ ہو گیا, تو یہ لوگ سارے کے سارے ڈسپیئر ہو جائیں گے ایک وقت میں. تو دس از وائی سسٹم ہیز ٹو بی اسٹرانگ. دس از ناٹ اے اسٹرانگ سسٹم, ہائبرڈ ہے, اور جب تک چلتا ہے چلتا ہے. اب آپ دیکھتے ہیں کہ زرداری صاحب کا بھی ایک رول ہے, صاحب کا بھی ایک رول ہے, اور لوگوں کا بھی رول ہے, لیکن سب کے سب ایک دوسرے کے ایک ہی شپ کے اوپر ہیں. انہیں پتا ہے کہ یہ گیمز کھیلتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اور عوام کو گدھا بنانے کے لیے essentially. Sorry to use that. ویسے آپ نے زرداری صاحب کا ذکر کر ہی دیا, چلیں اس کی بھی ذرا تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. انہوں نے بھی وہ جو سمری تھی فائنلی انہوں نے سائن کر دی ہے. وہ کہہ رہے تھے نا تیرا جج میرا جج, اور یہ آپ کے جج لگے ہیں, میرا جج نہیں لگ رہا. اب دیکھیں ہماری عدلیہ کس لیول پہ چلی گئی ہے. مطلب اٹ ہیز ٹچڈ اٹس نیڈر, کہ وہاں پہ اب پہنچ گئی بھی ہے کہ جہاں پہ اب مجھے نہیں لگتا کہ واپس بھی کبھی آ سکے گی. بہرحال انہوں نے سمری سائن کر دی ہے آپ کے دوست زرداری صاحب نے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. تو اچھا جی, ایک اور چیز جو آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یو ایس کانگریشنل بائی پارٹیزن گروپ جو ہے, جو یو ایس لا میکرز کا, انہوں نے سیکرٹری آف اسٹیٹ جو سیکرٹری روبیو ہیں ان کے ساتھ یہ کنسرن ریز کرنے کا کہا ہے کہ جو عمران خان کی ڈیٹینشن کی کنڈیشنز ہیں اور بشرا بی بی کے جو معاملات چل رہے ہیں اس کے اوپر خاص طور پہ آپ کو ذرا دیکھنا پڑے گا, اور وہ کنسرنس کا اظہار کر رہے ہیں. ایک انہوں نے لیٹر بھی لکھا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا کچھ فائدہ ہوگا؟ جی میرا نہیں خیال کوئی فائدہ ہوگا اس کا, کیونکہ جب تک کہ جیسے میں نے کئی پروگرامز میں کہا, جب تک پاکستان کا ایک رول ہے وہاں, جب تک کہ پاکستان کی فوج کو زیادہ استعمال کرنا چاہتا ہے امریکہ, اس سچویشن میں ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس اور یہ اور وہ چیزیں بیکار ہیں. اور یہ جو آپ نے سگنیٹریز دیکھے, ان کو میں سب کو پتا ہے ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, لیکن اس سے زیادہ 50 ہونے چاہیے, 100 ہونے چاہیے. لیکن ٹھیک ہے, I mean it's a good start, لیکن میرے خیال میں اس کا کچھ نہیں بننے والا, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لیکن آپ نے ملٹری کی بات کی ہے کہ پاکستان کی ملٹری ان کے ساتھ کام کر رہی ہے. یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کا جو بجٹ ہے اس کی کوئی اوور سائٹ نہیں ہوتی. اس لیے وہ بھی انہوں نے کہا کہ جناب ایسی کوئی مسئلہ نہیں ہے. پاکستان کی جو وہ دونوں معاملات ہیں ان کے اوپر کوئی ریویو نہیں ہوتا, کوئی ان کی اوور سائٹ نہیں ہوتی ہے. تو یہ کتنا خطرناک ہے کہ پاکستان کا جو ملٹری بجٹ ہے یا ساری چیزیں جو ہیں اس کے اوپر کوئی ویو ہی نہیں آتا کسی کا. بھائی اگر اسٹرانگ پارلیمنٹ ہوتی کسانہ صاحب, اگر الیکٹڈ ریپرزینٹیوز ہوتے, اگر کوئی اسٹرانگ لیڈر ہوتا, تو پھر ایسی اوور سائٹ ہو سکتی تھی. لیکن پاکستان کی پارلیمنٹ تو بالکل انفیکٹو ہے. دیر از نو پاسبلٹی کوئی اتنا ڈیپ ریویو ہوگا, کیونکہ گورنمنٹس گر جاتی ہیں اگر ایسا ریویو کبھی ہوتا بھی ہے. تو ایسے اب تو یہ ہائبرڈ ہیں, یہ سب ایک ساتھ ہی ملے ہوئے ہیں, تو ایسا ریویو پاسبل ہی نہیں ہے پاکستان میں. لیکن یہ دیکھیں نا, یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں, یہ جو انہوں نے کہا کہ پھر ٹرانسپیرنسی کا تو کوئی کوشچن ہی نہیں اٹھتا نا. ٹرانسپیرنسی تو پھر کوئی نہیں ہے نا ہمارے یہاں. نہیں بالکل نہیں ہے. اور ایک چیز امپورٹنٹ ہے اس میں
कि Americans are not worried about transparency in Pakistan, especially about the military, because ये military उनके लिए काम कर रही है ना. Is there anything they are worried about? Imran Khan or something else? नहीं, इमरान खान की तो वरी इनके ऊपर है, वो तो डेफिनेटली उनका मेन थ्रेट तो इमरान खान ही है ना, तो वो तो वरी रहेगी, और वरीज इनकी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही हैं. ये वरीज खत्म हो रही हैं. अच्छा, मोहसिन नकवी साहब ईरान में हैं, क्या उनका जाना जो है इट हैज समथिंग टू डू विद द मक्का एग्रीमेंट जो आपने अभी जिक्र किया थोड़ी देर पहले, कि वहाँ पे चूंकि ईरान को इसमें शामिल नहीं किया गया तो ईरान को बताने गए होंगे कि जनाब ये जो सूरत हाल है ये आपके खिलाफ नहीं है, ये ईरान स्पेसिफिक नहीं है, ईरान सेंटर्ड नहीं है, तो क्या इस तरह की चीज़ है? और साथ ये भी बताएं कि ये भी पता चल रहा है, अभी रिसेंट खबर ये आ रही है कि सऊदी अरब ने ये कहा है कि इस मक्का एग्रीमेंट में इजिप्ट को शामिल ना किया जाए, तो ये क्या वजह हो सकती है? दोनों का जरा मुझे आंसर बताएं. जी हाँ, मोस्ट इम्पोर्टेंट तो ये है इसका ईरान का, मेरा ये ख्याल है कि ईरानियंस के ऊपर प्रेशर तो आएगा एग्रीमेंट का, क्योंकि दो बॉर्डर्स के ऊपर अब दो मुल्क ऐसे हो गए हैं जो सऊदी अरेबिया के साथ हो गए हैं, और ये थोड़ा बहुत तो प्रेशर है. अब ये तो मेरा नहीं ख्याल कि ये गए हैं वहाँ मक्का एग्रीमेंट को ज़्यादा वो करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि ईरानियंस ने ऑलरेडी, उनके स्पोक्समैन ने कह दिया कि हमें इस एग्रीमेंट से कोई डर नहीं है. तो एक तो ये बात हो गई, लेकिन आई थिंक ये व्हाट ही हैज गॉन फॉर, जो एक लो की निगोशिएशंस चल रही हैं आजकल, कि भाई किसी तरह MOU जो अमेरिका ने डिस्कार्ड कर दिया था उसको रिवाइव किया जाए. तो आई थिंक द मेन पर्पस और इनकी विजिट का है कि भाई ये डायलॉग चलता रहे और 60 डेज की 90 डेज की एग्रीमेंट हो जाए, ताकि फिर बॉम्बिंग शुरू ना हो और हॉस्टिलिटी शुरू ना हो, और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज खुल जाए. सबसे बड़ा तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज का जो फायदा, ये जो है इशू सबसे बड़ा, इसको रिजॉल्व करने की बात है ना, क्योंकि इससे ईरान को भी बड़ा इफेक्ट हो रहा है. उनकी ट्रेड पूरी बंद हुई है, उनके डॉलर्स नहीं आ रहे हैं, तो दोनों तरफ से बड़ी मुश्किल हो रही है. तो ये आई थिंक मेन पर्पस ये है कि किसी तरह ये रिलैक्सेशन हो जाए, ताकि ये जो इशू है आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाए. लेकिन मैं अब भी कहूँगा कि अभी टाइम है नवंबर के इलेक्शन का, अगर ये चीज़ें आगे नहीं बढ़ती और प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये देखते हैं कि भाई मैं इलेक्शन यहाँ अमेरिका में हार जाऊँगा और मुझे कुछ एक्टिविटी करनी पड़ेगी, तो ही विल गो बैक इन अ वेरी मेजर वे. क्या कर सकते हैं वो? मेजर बॉम्बिंग होगी, फिर ऑक्यूपेशन होगी, टैक्टिकल वेपन भी इस्तेमाल हो सकता है, न्यूक्लियर हो सकता है. इनका अमेरिका के अंदर मैं आपको बताता हूँ मूड जो है, मैं अमेरिका में भी घूम घाम के आ रहा हूँ, देख के आ रहा हूँ कि भाई देखें ऑयल की प्राइसेस इफेक्ट हो रही हैं, सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन यहाँ एक कोर है जो कि मेगा की जो कोर है वो अभी भी ये चाहती है किसी तरह एस्केलेशन हो जाए, और एपेक मेजर कोशिश कर रही है किसी तरह री-एस्केलेशन हो जाए. हाँ, ठीक. लेकिन इसमें ये भी मुझे बताएं कि ये प्रॉब्लम उनको इजिप्ट के साथ क्या है? जी हाँ, बड़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है. और सीधी बात ये है कि भाई देखें 2013 में जब ये सीसी आया था, मार्शल सीसी, तो जब से $25 बिलियन इन्होंने दिए हैं सऊदी अरब ने इजिप्ट को, to line them up as a potential ally, as somebody who would do their bidding. वो totally different कर रहा है. उसने UAE और इजराइल के साथ ज़्यादा वो कर रही है एक्टिविटीज, बल्कि सोमालिया के अंदर भी इनकी मदद नहीं की, हुतीज के खिलाफ भी मदद नहीं की सीसी ने. तो the Saudis have lost confidence basically in Egypt as a security provider. Simple as that. हाँ, तो ये वजह हो सकती है, क्योंकि जाहिर है कि उसमें कुछ वो पर्सनालिटी क्लैशेस भी होते हैं ना लोगों के, तो वो भी मसला हो सकता है. और सीसी जो है इज पर्टिकुलरली अनट्रस्टवर्दी, और इसको ही इज ड्रॉन बाय मनी. सीधी साहब. हाँ, बिल्कुल सही बात है. अच्छा, एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो भी आपने देखा कि मिशिगन में वो अब्दुल सैयद जो हैं वो जीते थे, उन्होंने एक इंटरव्यू में ये कहा है कि जी ये जो अमेरिका का ये इन्होंने एक तमाशा बनाया हुआ है कि जी मुख्तलिफ मुल्कों को ये उनकी मिलिट्रीज को बाकी जगहों को ये फंड करते हैं, मैं आऊँगा तो मैं इसके खिलाफ बात करूंगा. उसमें पाकिस्तान का भी उन्होंने नाम लिया है. मैं बल्कि आपको सुना देता हूँ कि उन्होंने क्या कहा है, जरा सुनिएगा जी. President Trump had this to say after your win this week. I'm going to play it, get your reaction on the other side. Take a look. He doesn't love Israel. He doesn't love Jewish people. He hates them. He hates them with a passion that burns in his heart. What's your reaction to that, Dr. Al-Sayed? I love and revere Judaism and the Jewish people.
I believe they're a light unto the world. I grew up in a community that had a large Jewish population. I was so grateful to get to be invited to Seder and to Shul and to Bar and Bat mitzvahs. I'm really honored for what I learned and got to share with my Jewish sisters and brothers. But they are not the same as AIPAC in Israel. AIPAC is an organization that spent, $30 million to beat me so that they could have one more vote in the U.S. Senate to guarantee that our taxpayer dollars would be sent abroad to subsidize a foreign government's military to do the worst things: genocide, apartheid, take us into wars we have no business fighting. And I'm running for Senate here in Michigan. I believe that we have a responsibility here in Michigan. I want our tax dollars spent to provide good schools, to pay for healthcare, to rebuild our roads here in Michigan, rather than it being sent abroad to subsidize foreign militaries. That's not just Israel, by the way. That is also Egypt and Saudi Arabia and Jordan and Pakistan. So I believe in and Pakistan too. अब पाकिस्तान के मुतालिक भी ये बात वहाँ पे आ रही है कि जनाब पाकिस्तान की भी जो मदद है उसको भी जिस तरीके से ये किया जा रहा है उसको भी रोका जाए, तो ये अब्दुल सैयद का वहाँ पे जीतना ये पाकिस्तान के खिलाफ होगा फिर? अभी तो बहुत देखना है कि जीत तो जाएंगे. और वेरी वेल सेड बाय द वे, बड़े वेल स्पोकन है, ये बड़ी अच्छी बात है. ये मुझे दूसरा ज़ुहरान ममदानी लगता है वैसे. जी हाँ, बिल्कुल लगता है. और मेरा ये ख्याल है कि अगर ये इलेक्ट हो जाए फर्स्ट मुस्लिम सेनेटर इन द हिस्ट्री ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, तो बड़ी चीजें हो सकती हैं. लेकिन फिर वही बात आएगी कि इलेक्ट हो जाएं, आ जाएं सेनेट के अंदर, फिर क्या होता है उसके बाद देखा जाएगा. फिर देखेंगे. अच्छा जी, कि ट्रंप साहब के बारे में एक और खबर ये आ रही है कि वो उन्होंने टर्की में जब गए थे तो केटरिंग ट्रक के ऊपर उन्होंने छुप के तो उधर से निकले, एक तरफ से गए और फिर जनाब दूसरा जहाज लिया जस्ट टू अवॉइड एन पॉसिबल इरानियन अटैक. तो ये क्या हो रहा है जी? जी बिल्कुल, बड़े इंटरेस्टिंग आदमी हैं. ही डज नॉट ट्रस्ट द सिस्टम. और वो एक चीज और थी, जो कॉरेस्पॉन्डेंट्स इनके एयरफोर्स 1 पे इनके साथ थे, उनकी डर इनको ये था कि वो लीक कर देंगे कि ये प्लेन के ऊपर है. और भाई क्या पॉसिबिलिटी है कि ईरान एयरफोर्स 1, विच इज द मोस्ट हेविली गार्डेड प्लेन विद ऑल द मॉडर्न टेक्नोलॉजी, उसके ऊपर हमला कर सके. लेकिन ये तो एक स्टाइल होता है ना कि लीडर आपको पता चल जाता है, और इससे ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है. हाँ, ये सही बात है. अच्छा, जाते जाते ये भी बता दें कि जो अमेरिका का जो एक एयरक्राफ्ट कैरियर है यूएसएस लिंकन, उसके ऊपर सुना है कि 6 लोगों ने वहाँ से सुइसाइड करने की कोशिश की है, जंप ऑफ करने की कोशिश की है उसे. और वो बता रहे हैं कि मुख्तलिफ रीजंस हैं उसमें. लोग जो हैं बहुत परेशान हैं, लोगों का जो टूर ऑफ ड्यूटी है वो बहुत लंबा हो चुका हुआ है. और वो कह रहे हैं कि 271 दिन जो हैं वो अगर वहाँ पे कोई रहेंगे तो उनकी अपनी मेंटल कंडीशंस उनकी जो है वो ख़त्म हो रही हैं. एक्सट्रीम कंडीशंस चल रही हैं क्रू की. और बाकी जो है वहाँ पे हाइजेनिक कंडीशंस हैं, उनको डिओड्रेंट्स वगैरह नहीं मिलते हैं, टूथपेस्ट वगैरह, टूथब्रश वगैरह नहीं मिलते हैं. ये क्या हो रहा है जी? जी बिल्कुल, लॉन्ग डिप्लॉयमेंट है. एक्सपेक्टेड ही ये नहीं था. ऑलमोस्ट साल होने जा रहा है जी. और ये सप्लाई शिप्स भी, और नॉर्मली आपको पता है ये लोग जाते हैं पोर्ट्स के ऊपर, वो भी अलाउड नहीं है इनको सिक्योरिटी रीजंस की वजह से. तो ये तो डेफिनेटली साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हो रहा है क्रू के ऊपर, और होगा और आगे और मजीद होगा. अच्छा, एक और बड़ी खतरनाक चीज़ है कि वो आइस के बारे में खबर ये आ रही है कि वो उन्होंने जो अपने जो आर्म्ड ऑफिसर्स हैं उनको ऐसे ग्लव्स देने का फैसला किया है जो कि इलेक्ट्रिक शॉक्स लगाएंगे. जब वो किसी को पकड़ेंगे तो वो उधर उसका तमाम हो जाएगा काम, और वो उसको इलेक्ट्रिक शॉक्स लगाएंगे. तो ये तो बहुत ही इनह्यूमन किस्म की बात होगी. बिल्कुल. और मुझे सरप्राइज है कि यहाँ की जो ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका की, वो इसके ऊपर प्रोटेस्ट नहीं कर रही. बहुत ही डेंजरस चीज है ये. और आइस की तो बड़ी ऐसी हिस्ट्री है कि गोली भी मार देते हैं वो, एंड सो ऑन सो फोर्थ. काफी इंसिडेंट्स हुए हैं. तो ये एस्केलेशन है उसी चीज की कि भाई ये टैक्टिक्स ऐसे इस्तेमाल कर रहे हैं टेरराइज करने. ये बहुत डेंजरस है. चलें, इसके ऊपर आपका तज़किया जारी रहेगा. बहुत बहुत शुक्रिया साद भाई. इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होगी. थैंक यू वेरी मच एंड सी यू सून. अस्सलाम वालेकुम. जी सर.